अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम हैं मौजूद यहाँ कौंसल खाना पाकिस्तान जद्दा में और आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक बहुत बड़ा काम जो यहाँ पर किया जा रहा है। दोस्तों, 1971 से अब तक बैरून मुल्क मुलाजमत के लिए जाने वाले पाकिस्तानी वर्कर्स में से 50% से ज़्यादा ने सऊदी अरब का रुख किया, जबकि गुज़श्ता कुछ बरसों में ये शरह बढ़कर 60% हो चुकी है। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त भी पाकिस्तानी वर्कर्स के लिए दस्तयाब मुलाजमतों में से 80% सऊदी अरब में मौजूद हैं, जिनमें से एक आम मजदूर से लेकर हाई टेक शोबों में महारत याफ्ता वर्कर्स शामिल हैं। दोस्तों, इस वक्त तकरीबन 3 मिलियन के करीब पाकिस्तानी इस बरादर इस्लामी मुमलिकत में मुकीम हैं, जिनमें मजदूर, इलेक्ट्रिशियन, हैवी मशीनरी, मैकेनिक, इंजीनियर्स, ड्राइवर्स, स्टील फिक्सर्स, दर्जी, पैकिंग एक्सपर्ट्स, मोटर मैकेनिक्स, प्लम्बर्स, प्रोजेक्ट मैनेजर्स, रंग साज समेत दर्जनों शोबों में वर्कर्स यहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की भी एक बड़ी तादाद यहाँ मौजूद है। ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट के मुताबिक इस वक्त दुनिया भर में बिलखुसूस खलीजी ममालिक में जितनी भी तादाद है, इनमें बड़ा हिस्सा सऊदी अरब का है। जहाँ इतनी कसीर तादाद में अफरादी क़ुव्वत मौजूद हो, वहाँ इनके मसाइल की तादाद भी इनसे कई गुना ज़्यादा होती है। दीगर और बड़े मसाइल के अलावा लेन देन के मामलात में फंसकर हज़ारों पाकिस्तानी पाबंद सलासल हो जाते हैं, और ये एक ऐसा मामला होता है जो कभी भी बग़ैर वाजिबुल अदा रकम की अदायगी के हल नहीं होता, और इस गैर अदायगी की वजह से कई साल जेलों में गुजर जाते हैं। दोस्तों, आज हम आपका तारुफ कराएंगे एक ऐसे ग्रुप के रुए रवां से और यहाँ के पाकिस्तान कौंसल खाना जद्दा के कौंसल जनरल साहब से, जिन्होंने लोगों की मदद का एक बेड़ा उठाया और अब तक 200 से ज़ायद कैदियों को रिहा करा चुके हैं। आइए आपको मिलाते हैं सरदार नसर इकबाल साहब से। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरे साथ मौजूद हैं हेल्प द ह्यूमैनिटी ग्रुप के रुए रवां नसर इकबाल सरदार खान साहब। हम उनसे पूछते हैं कि पाकिस्तानियों की जो एक वो खिदमत कर रहे हैं इस वक्त, और मुश्किलात में फंसे लोगों को जिस तरह उनकी दादरसी कर रहे हैं, ये सब करने का ख्याल उनके दिल में कैसे, कब और क्यों कराया? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सितंबर 2020 की बात है कि मुझे एक व्हाट्सएप पे मैसेज आता है। कोविड के दौरान चूँकि फ़्लाइट्स बंद थी और जेल में जो मुकीम कैदी थे वो भी मुकीद कैदी वो भी ट्रैवल नहीं कर सके थे, तो मुझे मैसेज आता है कि मेरा एक बेटा है जो 6.5 साल से जेल में कैद है और उसके ऊपर 6,500 रियाल जो है वो ड्यूज़ हैं। तो उन पैसों की वजह से वो रिहा नहीं हो पा रहा था, क्योंकि सऊदी अरब का कानून ये है कि जो आपका हक़ ख़ास किसी के साथ लेन देन का मामला होता है वो आपने ही ख़त्म करना होता है, उसमें गवर्नमेंट कोई भी सपोर्ट नहीं करती। तो उस बंदे की डिटेल मेरे पास नहीं थी, तो मैं कौंसलेट चला आया। कौंसलेट में आया तो कौंसल जनरल खालिद मजीद साहब थे। उनसे मैंने मशवरा लिया कि सर ये जो है ऐसा केस मेरे सामने आया। तो उन्होंने उसी टाइम अपने जो वेलफेयर काउंसिल थे उन्हें बुलाया और लिस्ट जो कैदियों की थी वो लाए। उसमें देखा वाकई उस बंदे का नाम था। हमने उसका जो है वो रकम सदाद निकलवाया और अल्हम्दुलिल्लाह उस कैदी को रिहा करवा दिया। उस वक्त 107 कैदी जो है उनकी लिस्ट मौजूद थी और उनके जो ड्यूज़ थे जो हक़ ख़ास वाले थे। तो हमने मशवरा किया कि क्यों ना इन 107 कैदियों की रिहाई के लिए कुछ इंतज़ामात किए जाएँ। तो कौंसल जनरल साहब ने एक टीम तश्कील दी, उसमें वेलफेयर अटैची को शामिल किया, मैं शामिल था, और हमने उनका जो है वो सबके रकम सदाद निकलवाए। रकम सदाद बेसिकली एक अदालत से एक अकाउंट नंबर जनरेट होता है जिससे में वो पैसे जमा करवाए जा सकते हैं, और वो पैसे बड़े फ्लेक्सिबल तरीके से आप जमा करवा सकते हैं कि हर बंदा अपनी इस्तात के मुताबिक जितने जो है उसमें जमा करवा सकता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने फिर आस्ता आस्ता कुछ 2-4 केस करने के बाद एक बाकायदा एक ग्रुप बनाया व्हाट्सएप के ऊपर, उसमें अपनी कम्युनिटी को ऐड किया और हम केस की तहकीक करते, उसमें ऐड करते और दोस्तों को शेयर कर देते। आप ये बताएंगे इस वक्त तक आप तकरीबन कितने कैदी रिहा करवा चुके हैं, और इसमें कितनी रकम है जो आपके इस ग्रुप ने जो है मिलकर, जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उसने मिलकर अदा की है इस सिलसिले में? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह हम इस टाइम तक 203 कैदियों को जो है वो रिहा करवा चुके हैं।
سپٹمبر 2020 سے لے کے اب تک، اور اس میں 3.7 ملین ریال جو ہے وہ پاکستانی کمیونٹی نے ادا کیا الحمدللہ ہیلپ دا ہیومینٹی گروپ میں جو ایڈ ہیں. یہ غالباً 28 کروڑ روپیہ پاکستانی بن جاتا ہے. ٹھیک، یہ آپ بتائیں گے کہ سب سے زیادہ عرصے لمبے عرصے تک قید رہنے والا کون سا ایسا قیدی تھا اور اس پر کتنی رقم واجب الادا تھی؟ سر مظفر چانڈیو نام کا قیدی تھا ہمارے پاس 9 سال سے، اور بیچارے کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور اس کے بعد 2,41,000 ریال اس کے اوپر تھا، اور وہ قیدی جو ہے وہ ہمارا الحمدللہ تقریباً کیس لگانے کے بعد 20 سے 25 دن میں ہو گیا تھا. ہم جو جس ایوریج سے چل رہے ہیں الحمدللہ، آپ یوں کہہ لیں کہ اگر 203 قیدیوں کو ہم اپنے جتنے ٹائم میں ہم نے ان کو رہائی دلوائی ہے اس پہ تقسیم کریں تو تقریباً ہر چوتھے دن ہماری ایوریج بنتی ہے کہ ہم 4 دن میں ایک قیدی یہاں سے رہا کروا رہے ہیں. اچھا ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں پاکستان کونسل جنرل خالد مجید صاحب کے دفتر میں، اور ہیلپ دا ہیومینٹی گروپ کے روح روان سے بھی ہماری بات ہوئی ہے، اور انہوں نے بھی ہمیں اپنی تمام خدمات اور کاوشوں کا ذکر کیا، اور اس میں خالد مجید صاحب کی جو امداد یا کونسل خانہ پاکستان کی جو امداد شامل رہی، جو اس کا کردار رہا، وہ بھی بہت ہی قابل ستائش ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ اس اہم موقع کے اوپر آپ جو ہے وہ ہماری آواز بنے ہیں. میں سب سے پہلے تو اس حوالے سے پاکستانی کمیونٹی اور بالخصوص سردار نصر اقبال کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا کہ اتنا شاندار جو یہ انیشیٹو ہے الحمدللہ شاید اس کی دنیا میں کہیں بھی کسی اور جگہ اس حوالے سے اس کی مثال نہیں ملے گی کہ اتنی کامیابی کے ساتھ اس منصوبے کو ہم چلا رہے ہیں مل کے، اور اس میں ساری کاوش ساری کنٹریبیوشن جو ہے وہ پاکستانی کمیونٹی کی ہے. اور اس میں سب سے بڑے ہمارے جو سٹار پلیئر ہیں، دستے راز ہیں، وہ سردار نصر اقبال ہیں. ان کا ہیلپ دی ہیومینٹی گروپ ہے. بیسیکلی یہ ایک فلائی کام تھا جب میں یہاں نیا آیا تھا، اور آتے ساتھ سے ہمیں کووڈ کے مسائل اور چیلنجز کا سامنا ہوا، تو ہمیں بیٹھ کے بہت سارے پاکستانیوں کے جو یہاں مسائل تھے ان کے اوپر سوچنے کا اور سیر حاصل گفتگو کرنے کا موقع ملا. اور جب گفتگو ہوئی تو وہیں اور ارادہ ہیلپ کرنے کو ہو تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس پہ اپنی نصرت ڈالتے ہیں، مدد ڈالتے ہیں. تو یہ ایک ہمارے ذہن میں مل کے ایک مشترکہ آئیڈیا آیا کہ حکومت پاکستان کے پاس اگرچہ فنڈز کی ہمیشہ کمی رہتی ہے اور ہر وقت ہم اس طرح سے اپنی کمیونٹی کے شاید وہ مسائل یا فائنینشیل ایشوز کو اس طریقے سے ایڈریس نہ کر سکیں، لیکن ہماری کمیونٹی الحمدللہ بے انتہا جذبہ حب الوطنی سے سرشار ہے. پاکستان کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے ہمیشہ دل کھول کر اور بڑھ چڑھ کر امدادی کاموں میں سرگرمیوں میں حصہ لیتی ہے. جب بھی پاکستان پہ کوئی مشکل وقت آتا ہے تو ہماری اوورسیز کمیونٹی جو ہے وہ سب سے آگے ہوتی ہے اور سب سے زیادہ متحرک ہوتی ہے. تو میں نے سوچا کہ ہمارا یہ اتنا بڑا پوٹینشیل ہے، سعودی عرب ہمارا دوسرا گھر ہے، یہاں پہ ہمارا پاکستان سے باہر سب سے بڑا کمیونٹی بیس ہے، تو وائی ناٹ اسی ہی پوٹینشیل کو ہم بہتری کی طرف یوٹیلائز کریں اور اپنے ان کمیونٹی ممبران کی خدمت کر سکیں جو مشکل میں ہیں، لاچار ہیں، فائنینشلی ویک ہیں، یا یہاں قید و کی صحبتیں برداشت کریں جسٹ بیکاز کہ وہ اپنے کوئی 4,000 5,000 10,000 ریال کے مقروض ہیں اپنے کفیلوں کے یا اپنے کسی لین دین کے معاملے میں، اور وہ چونکہ وہ پیسے ادا نہیں کر سکتے تو وہ جیل میں بند ہیں. تو کیوں نہ ہم کوئی کوشش کریں اور کاوش کریں کہ ان کی رہائی کے اسباب پیدا کریں. تو الحمدللہ جیسا سردار صاحب نے آپ کو بتایا ہوگا کہ 2000 کے اینڈ میں ہم نے یہ انیشیٹو سٹارٹ کیا تھا، اور اب تک بڑے مختصر عرصے میں 2.5 سال کے عرصے میں ماشاءاللہ نے ڈبل سینچری کراس کی ہے. 203 قیدی رہا کروا چکے ہیں، اور بڑی خطیر رقم جو ہے آلموسٹ 3.7 ملین ریال جو ہے وہ مل کے کمیونٹی نے، پیورلی پاکستانی کمیونٹی نے اپنی مذہب کے تحت ہمارے پہ ٹرسٹ کرتے ہوئے، ہیلپ دی ہیومینٹی پہ ٹرسٹ کرتے ہوئے، سردار نصر اقبال پہ ٹرسٹ کرتے ہوئے، اور ہمارے نیک کاز اور نیک مقصد پہ ٹرسٹ کرتے ہوئے دل کھول کر یہ امداد کی. اور ہم الحمدللہ اس اپنی کاوش میں بڑی حد تک سرخرو ہوئے ہیں. جب ہم نے سٹارٹ کیا تھا تو کافی بڑی تعداد تھی پاکستانی قیدیوں کی،
اب الحمدللہ ہمیں ڈھونڈنے پڑتے ہیں ایسے لوگ جو کہ ہمیں ملیں جن کو ہم جو ہے وہ یہ امداد پہنچا سکیں. شروع میں ہم نے جو ہے وہ چھوٹے اماؤنٹ سے کیا تھا، لیکن الحمدللہ اب ہم لاکھوں تک پہنچ گئے. جن لاکھوں کے بھی جو لوگ مقروض یہاں پہ ہیں اور بند ہیں جیل میں، ان کے کیسز بھی ہماری کمیونٹی اپنی مدد آپ کے تحت اسی انیشیٹو کے تھرو، اسی پلیٹ فارم کے تھرو حل کر رہی ہے.